أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات. قال الله عز وجل في موسم آخر: فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. واجب الاحترام غرامی حضرت دوست و احباب، مقبولیت دیا انہاں بابرکت گھڑیاں دے اندر تساں مسجد کی زینت بنے ہو، میں دعا کراں اللہ کریم میری تواڈی حاضری باعث نجات بنائے. رسول کریم علیہ التحیت و تسلیم حضرت سعد بن عبادہ رضی اللہ تعالی عنہ دے گھر دے اندر ایک دعوت شرکت کرن واسطے تشریف لے کے گئے. غالباً کو افطار کی ہی دعوت سی. رسول کریم علیہ السلام نے جناب سعد بن عبادہ رضی اللہ عنہ کے گھر کے اندر دعوت افطار قبول فرمائی اور ایک دعا کی اور بڑے ہی خوبصورت الفاظ میں آپ علیہ السلام نے افطاری کروان والے کے گھر کے اندر دعا فرمائی: افطر عندکم الصائمون واکل طعامکم الابرار وسلط علیکم الملائکہ. آپ نے فرمایا: اے میرے ساتھ میں دعا کرنا کہ اللہ تیرے گھر کے اندر روزے دار افطاری کرتے ہی رہے اور تیرا کھانا نیک لوگ تناول کرتے رہے اور تیرے واسطے اللہ کے نورانی ملائکہ دعا کرتے ہی رہے. انہاں تنہاں جملیاں تو پتا چلیا کہ جیڑا روزہ دار کی افطاری کرواندا ہے اونوں میرے پاک نبی نے دعا دتی ہے. بہت بڑا مبارک عمل ہے. آپ علیہ السلام نے فرمایا: اے میرے صحابی، اللہ تینوں رزق دے دے کہ تیرا کھانا بھی نیک لوگ کھان. جیڑا روزہ دار ہے وہ دی نیکی چ کوئی شک نہیں، اون پانی پلانا، اون دا روزہ افطار کروانا بہت بڑی سعادت دی بات ہے. اور تیسرا جملہ آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ تیرے لئی اللہ دے فرشتے دعا کرتے رہن. معلوم ہویا کہ جیڑا افطار دا اہتمام کرتا ہے اندے واسطے اللہ نے فرشتے دعا کرتے ہیں. اللہ کو دعا کرو اللہ سانو دعوت افطار دے اندر شریک ہون دی اور اس دے اندر سانو ایک دوسرے نال محبت تے پیار دا ثبوت دین دی اور نورانی ملائکہ دی دعا لین دی مولا توفیق نصیب فرمائے. مل کے کہو آمین. میں دعا کروں جنہ احباب نے
اللہ کریم ان احباب دے عزت دے اندر، مال دے اندر، اولاد دے اندر خیر و برکت نازل فرمائے. اللہ رب العزت نے اپنی پاک کتاب دے اندر فرمایا کہ موت دا بھی خالق میں ہاں تے زندگی نو بنان والا بھی میں ہاں. میں زندگی اور موت اس لیے پیدا کیتا ہے لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا، تاکہ اسی جان لئیے کون بندہ بہتر، برتر، احسن اور اچھے عمل کرنے والا ہے. اس مختصر جے وقت کے اندر میں تسا باپ کے سامنے سب کو بہتر عمل کا تذکرہ کر. میرے نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا احب الاعمال الى الله اتمها عند الله. سرکار نے فرمایا اللہ تے ہاں سب کو محبوب عمل ہوئے، سب کو پسندیدہ عمل ہوئے جڑا ہمیشگی کے نال کیتا جائے، باقاعدگی کے نال کیتا جائے. فعند الله چاہے وہ قیدگی والا عمل، ہمیشہ ہی بالا عمل، تھوڑا ہی کیوں نہ ہوئے، اللہ دے ہاں بڑا محبوب ہے، اللہ دے ہاں بڑا محبوب ہے. میرے بھائی آؤ میں محبت دے نال پیغام دینا چاہنا میرے او تواڈے پیو مرشد جناب محمد پوچھ پہ جائے مل کے پڑھو صلی اللہ علیہ وسلم جی دو لو کی سونا محمد جا کہتے تمہیں ہونٹ گھٹ گھٹ جبیاں نے کھوٹے درودان کی بارش وہے ہر طرف تو تے جگ سارا پاتھے سلام محمد. نہیں میں بول دے جوجے پاک کے پڑھو صلی اللہ ہو مل کے ذرا پھول پیدا ہے صلی اللہ ہو صلی اللہ علیہ وسلم کا نام نامی اس میں گرامی آئے مل کے ذرا خلوص دینا جوجے پاک پڑھیا کرو. آؤ سمنا دھیان دینا ذرا میرے نبی کریم علیہ السلام دے فرامین نے گرامی سننا. آپ علیہ السلام نے فرمایا اللہ نو وہ عمل بڑا پسند ہے جڑا ہمیشہ کی دنال کیتا جائے، بقائد کی دنال کیتا جائے. اللہ اکبر اللہ رمضان المبارک دا مہینہ آندا ہے میرے بھائی، نفلی عبادت کی کیتی جاندی ہے، قرآن بھی پڑھیا جاندا ہے، اللہ تو گناہاں دی معافی بھی منگی جاندی ہے میرے بھائی، اہتمام کیتا جاتا ہے، صدقات کے خیرات کا اہتمام کیتا جاتا ہے. آؤ میں جو بات سمجھانا چاہنا جنہیں رمضان المبارک تینوں کی بات اللہ پیغام دین واسطے آیا، اللہ کے قرآن دے نال ناطا جوڑن واسطے آیا. اللہ دی قسم ہے میرے نبی کریم علیہ السلام نے مہر لا دتی ہے، آپ نے فرمایا ان فی القرآن سورۃ، قرآن کے اندر ایک ایسی سورت ہے جیدیاں تھی ہے تانے اوکے بھی سورت ہے بھی لوگ دیان نہ سننا. اللہ فرماتے ہیں کہ اس سورہ ملک میں تبارک اللذی بیدہ الملک وہو علا کل شیئن قدیر. اس سورہ ملک میں آپ علیہ السلام نے فرمایا جیڑا بندہ بلا نیابا سورہ ملک کی تلاوت کرتا ہے صرف رمضان کے اندر ہی نہیں، صرف جنابے والا قدر کی رات کے اندر ہی نہیں، جمعہ کی رات کے اندر ہی نہیں، بلکہ سارا سال ہر روز ہر صبح ہر شام کثرت کے نال قرآن کی تلاوت کرتا ہے. میرے پاک نبی علیہ السلام نے فرمایا جن نے بقاعدگی کے نال مقبول بنا لیا دیاں کا بھی روز تلاوت کرنے والا ہے قرآن دیاں اے اللہ بول کے او دی سفارش کرنیاں او دے حق چ کمائیاں دینیاں تے اللہ جنت دا داخلہ عطا کر دے گا. میرے بھائی قرآن دے نال موسمی پیار نہیں،
ਸਾਹਿਬ ਮੁਬਾਰਕ ਦੇ ਅੰਦਰ ਹੀ ਤਾਲੁਕ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਬਲਕਿ ਰਮਜ਼ਾਨ ਦੇ ਨਾਲ ਕੁਰਾਨ ਦੇ ਨਾਲ ਦਾਇਮੀ ਮੁਹੱਬਤ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ, ਅੱਲਾਹ ਨਾਲ ਦਾਇਮੀ ਮੁਹੱਬਤ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਅੱਲਾਹ ਦਿਨ ਰਾਤ ਕੁਰਾਨ ਨੂੰ ਪੜਿਆ ਕਰ, ਦਿਨ ਰਾਤ ਕੁਰਾਨ ਨੂੰ ਪੜਿਆ ਕਰ, ਰਾਜ਼ੀ ਰੱਬ ਰਹਿਮਾਨ ਨੂੰ ਕਰਿਆ ਕਰ, ਪੜ ਕੁਰਾਨ ਤੇ ਇਸ ਤਾਂ ਕਾਲ ਤੂੰ ਯਾਰੀ ਨਾਲ ਕੁਰਾਨ ਦੇ ਲਾਲ ਤੂੰ ਫਿਰ ਕਹਿ ਦਿਓ ਅਜਰ ਕਿੰਨਾ ਹੈ, ਸਵਾਬ ਕਿੰਨਾ ਹੈ, ਇੱਕ ਹਰਫ ਪੜੇ ਪੜਹਾਵੇਗਾ, ਇੱਕ ਹਰਫ ਪੜੇ ਪੜਹਾਵੇਗਾ, ਦਸ ਨੇਕੀਆਂ ਰੱਬ ਤੋਂ ਪਾਵੇਗਾ, ਵਿੱਚ ਜ਼ਿੰਦਗੀਆਂ ਲਿਖਿਆ ਜਾਵੇਗਾ, ਜਾਗੀ ਵਿੱਚ ਹਦੀਸ ਦੇ ਪਾਲ ਤੂੰ ਯਾਰੀ ਨਾਲ ਕੁਰਾਨ ਰਮਜ਼ਾਨ ਉਹ ਮਹੀਨਾ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁਰਾਨ ਹੈ, ਤੇ ਕੁਰਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਿਰਫ ਮਾਹ ਰਮਜ਼ਾਨ ਦਾ ਹੀ ਤਜ਼ਕਰਾ ਹੈ, ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਹੋਰ ਕਿਸੇ ਮਹੀਨੇ ਦਾ ਤਜ਼ਕਰਾ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ। ਆਓ ਹਦੀਸੇ ਮੁਬਾਰਕਾ ਸੁਣਨਾ, ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਕਰੀਮ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ, ਅਸਿਆਮ ਵਲ ਕੁਰਾਨ ਇਸ਼ਫਾਅਨੀ ਲਿਲਾਹ ਦੀ ਯੌਮਲ ਕਿਆਮਾ, ਫਰਮਾਇਆ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਅਦਾਲਤ ਦੇ ਅੰਦਰ ਮੈਦਾਨੇ ਮਾਸ਼ਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਰਮਜ਼ਾਨ ਵੀ ਤੇ ਤੇਰਾ ਪੜਿਆ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਸਿਫਾਰਿਸ਼ ਕਰੇਗਾ। ਰੋਜ਼ਾ ਕੇ ਅੱਲਾਹ ਇਹ ਤੇਰਾ ਉਹ ਬੰਦਾ ਹੈ ਜਿਨੇ ਭੂਤ ਪਿਆਸ ਛੋੜੀ, ਤੇਰੀ ਰਜ਼ਾ ਵਾਸਤੇ ਆਪਣੀਆਂ ਖਾਹਿਸ਼ਾਂ ਨੂੰ ਛੋੜਿਆ, ਮੌਲਾ ਤੇਰੀ ਰਜ਼ਾ ਵਾਸਤੇ ਅੱਲਾਹ ਇਹਨੇ ਗਰਮੀਆਂ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਕੀਤੀਆਂ, ਤੇਰੀ ਰਜ਼ਾ ਵਾਸਤੇ ਰੋਜ਼ਾ ਸਿਫਾਰਿਸ਼ ਕਰੇਗਾ ਤੇ ਅੱਲਾਹ ਕਾਮਯਾਬੀ ਦਾ ਸਰਟੀਫਿਕੇਟ ਅਤਾ ਫਰਮਾਏਗਾ। ਉਹ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ, ਕੁਰਾਨ ਆਏਗਾ, ਕੁਰਾਨ ਕਹੇਗਾ ਮੌਲਾ ਕਿ ਤੇਰਾ ਉਹ ਬੰਦਾ ਹੈ। ਲੋਕ ਰਾਤਾਂ ਨੂੰ ਸੌ ਜਾਂਦੇ ਸਨ, ਇਹ ਕੁਰਾਨ ਸੁਣਦਾ ਸੀ, ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹਦਾ ਸੀ, ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਅੱਤਾ ਸਿਫਾਰਿਸ਼ ਕਰਨਗੀਆਂ, ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਜੰਨਤ ਦਾ ਦਾਖਲਾ ਅਤਾ ਫਰਮਾਏਗਾ। ਆਓ ਹਜ਼ਰਤ ਦੇ ਗ੍ਰਾਮੀ ਮੈਂ ਅਰਜ਼ ਕਰਨਾ ਚਾਹਨਾ, ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇੱਕ ਦੰਪਤ ਕਹਿ ਦੇਵੇ ਐ ਤੇਰਾ ਕੋਰਸ ਇੱਕ ਸਾਲ ਪੂਰਾ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਦਸ ਮਹੀਨਿਆਂ ਦਾ ਕੋਰਸ ਪੂਰਾ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਇੰਨੇ ਦਿਨ ਇੰਨੇ ਟਾਈਮ ਦਵਾਈ ਖਾਣੀ ਹੈ, ਉਹਦੇ ਅੰਦਰ ਨਾਵਾਂ ਨਹੀਂ ਪੈਣ ਦਿੰਦਾ, ਉਹਦੇ ਅੰਦਰ ਤੇਰੀ ਬਕਾਇਦੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਸ਼ਫਾ ਤੇ ਫਿਰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਜਾ ਨਿਕਲਾ ਹੈ, ਇਹਨਾਂ ਇੰਜੈਕਸ਼ਨਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇਹਨਾਂ ਪੁੜੀਆਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਨਹੀਂ ਸ਼ਫਾ ਨਹੀਂ, ਸ਼ਫਾ ਤੇ ਮੇਰੇ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਕੋਲ ਹੈ। ਅਗਰ ਤੱਕੀ ਨਾ ਜ਼ਰਾ, ਮੇਰੇ ਪਾਕ ਨਬੀ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਨੇ ਮੋਹਰ ਲਗਾ ਦਿੱਤੀ ਹੈ, ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਮੇਰੀ ਉਮਤ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਰੋਜ਼ ਕੁਰਾਨ ਦੀਆਂ ਤੀਆਂ ਤਾਂ ਵਾਲੀ ਸੂਰਤ ਪੜ੍ਹਦਾ ਹੈ, ਅੱਲਾਹ ਕਿਆਮਤ ਦੇ ਦਿਨ ਕੁਰਾਨ ਦੀਆਂ ਸਫਾਰਿਸ਼ਾਂ ਨਸੀਬ ਫਰਮਾਉਣਾ ਦੇਵੇਗਾ। ਕੁਰਾਨ ਦੇ ਨਾਲ ਦਾਇਮੀ ਤਾਲੁਕ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ। ਅੱਲਾਹ ਰੱਬੁਲ ਆਲਮੀਨ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਅੱਲਜ਼ੀ ਖਲਕਲ ਮੌਤਾ ਵਲ ਹਯਾਤਾ ਲਿਯਬਲੁਵਕੁਮ ਅਯੁਕੁਮ ਅਹਸਨ ਅਮਲਾ, ਅੱਲਾਹ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਮੈਂ ਵੇਖਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕੌਣ ਹਮੇਸ਼ਕੀ ਦੇ ਨਾਲ ਅਮਲ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਹੈ। ਦੀਆਂ ਰਮਜ਼ਾਨ ਮੁਬਾਰਕ ਦਾ ਮਹੀਨਾ ਆਉਂਦਾ ਹੈ, ਨਮਾਜ਼ ਦੇ ਅੰਦਰ ਵੀ ਬਕਾਇਦਗੀ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਜ਼ਿਕਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਵੀ ਬਕਾਇਦਗੀ ਹੈ। ਆ ਮੈਂ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਇਬਾਦਤ ਦੇ ਨਾਲ ਦਾਇਮੀ ਤਾਲੁਕ ਜੋੜਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਸੁਣਨਾ ਜ਼ਰਾ ਮੇਰੇ ਤੁਹਾਡੇ ਪੀਰੋ ਮੁਰਸ਼ਦ ਜਨਾਬੇ ਮੁਹੰਮਦ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਮਨ ਸੱਲਾ ਅਲੈਯਾ ਹੀਨ ਯੁਸਬਿਹੁ ਅਸ਼ਰਨ ਵਹੀਨ ਯੁਮਸੀ ਅਸ਼ਰਨ ਅਦਰਕਤੂ ਸ਼ਫਾਅਤੀ ਯੌਮਲ ਕਿਯਾਮਾ। ਆਪ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਜਿਸ ਬੰਦੇ ਨੇ ਸੁਬੋ ਕੀਤੀ, ਦਸ ਵਕਤ ਦਾ ਮੇਰੇ ਤੇ ਦਰੂਦ ਪਾਕ ਪੜਿਆ, ਇਹਨੂੰ ਸ਼ਾਮ ਕੀਤੀ, ਦਸ ਵਕਤ ਦਾ ਮੇਰੀ ਸਰਕਾਰ ਤੇ ਦਰੂਦ ਪਾਕ ਪੜਿਆ, ਫਰਮਾਇਆ ਕਿਆਮਤ ਦਾ ਦਿਨ ਹੋਏਗਾ ਇਸ ਬੰਦੇ ਤੇ ਮੈਂ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ
شفاعت واجب کے لازم ہو جائے گی. مل کے پڑھو صلی اللہ علیہ وسلم. حضرات گرامی درود پاک کا پڑھنا جمعۃ المبارک کے اندر بھی ثواب ہے، رمضان دی گھڑیاں دے اندر بھی ثواب ہے، نماز دی طہارت دے اندر بھی ثواب ہے، دعا دے شروع دے اندر بھی اجر ہے. پر کتنا مبارک عمل ہے. قرآن بھی آتا ہے یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. ہر صبح ہر شام کثرت نال میں نے نبی کی ذات کے درود پاک پڑھنا ہے. آؤ میرے بھائی، جس خالق نے پیدا کیتا ہے، جس اللہ نے مینوں تہانوں صحت عطا کیتی، جوانیاں دتیاں، اللہ نے دولتاں عزتاں دتیاں، اس رب دا حق ہے کہ اونوں کثرت نال یاد کیتا جائے. رمضان دا مہینہ ہوئے، محرم الحرام دیاں گھڑیاں ہون، ربیع دیاں بہاراں ہون، سارا سال ہی اللہ دا ذکر ہونا چاہیدا ہے. اللہ فرماتے ہیں اذکر اللہ ذکراً کثیراً. اللہ فرماتے ہیں ایمان والو، میرا ذکر کرو تے کثرت نال کرو. تین عبادت ایسی گل سمجھ آ رہی ہے، تین عبادت ایسی نے اللہ نے فرمایا کثرت نال کرو. یہ نہیں فرمایا روزے کثرت نال رکھو، نماز کثرت نال پڑھو، بلکہ اللہ فرماتے ہیں میرا ذکر کثرت نال کرو. حضرت عائشہ صدیقہ کو رضی اللہ تعالی نے کان نبی صلی اللہ علیہ وسلم یشکر ربہ علی کل احیانہ، فرماتی ہیں کہ اللہ کے رسول علیہ السلام کے ہر حالت میں اللہ کا ذکر کرتے ہیں، چلتے ہیں، پھرتے ہیں، اٹھتے ہیں، بیٹھتے ہیں، آپ علیہ السلام اللہ کا ذکر کرتے ہیں. ایک نبی پاک علیہ السلام دے کول سادہ جی طبیعت دا بندہ آیا، کہنے لگا یا نبی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کوئی آسان جے عمل دسو جڑا میرے واسطے آسان ہوئے تے کامیابی دا خزینہ بھی ہوئے. آپ علیہ السلام نے فرمایا ان تفارق الدنیا ولسان کا رب من ذکر اللہ. اللہ کا ذکر کثرت نال کریا کر، جدو تیری موت آئے وہ تو بھی زبان تے ذکر جاری ہوئے، اللہ بخشش کا بہانہ بنا دے. جس رب نے پیدا کیتا ہے وہ دا ذکر کثرت نال ہونا چاہیے. حضرت علی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ جدو نبی پاک علیہ السلام نے سیدہ فاطمہ نو اے وصیت فرمائی کہ سون لگے ہیں، 31 مرتبہ سبحان اللہ، 31 مرتبہ الحمدللہ، 34 مرتبہ اللہ اکبر پڑھنا ہے، کہ اس تو بعد نا میں ادھے تے اینی ہمیشگی کی تھی، کوئی ایک رات بھی ایسی نہیں آئی کہ ایک رات بھی میں یہ وظیفہ پڑھن تو بغیر سو گیا ہوا. ایک رات سی جنگ سفین بھی، جس رات شیطان نے بلا دیتا، رات کے تیسرے پہر یاد آیا، ادو بھی پیارے علی نے رب دا ذکر کر کے رکھا ہے. ذات گرامی کثرت نال اللہ دا ذکر ہونا چاہیے. کہ جس نبی نے ساڈے لئی دعاواں کیتیاں، تکلیفاں اٹھائیاں، ساڈے واسطے اللہ کے سامنے دعاواں کی التجاواں کیتیاں، اس نبی تے درود پاک بھی بہتا پڑھنا چاہیے. کیونکہ کثرت دے نال پڑھنا چاہیے نا. نبی پاک علیہ السلام دا صحابی آتا ہے، سنیو میں دعا کرنا تے چوتھا حصہ تواڈے تے درود پاک پڑھنا، یا میرا عمل ٹھیک ہے؟ آپ نے فرمایا اگر تو زیادہ کر لے تے تیرا ہی فائدہ ہے، تیرے واسطے بہتری ہے. سنیو پھر میں نصف حصہ، ادھا حصہ درود پاک پڑھاں گا تے ادھا وقت دعا کراں گا. دعا کرو اللہ سانو بھی تو اسے نیت نال دعا دی توفیق عطا فرمائے. ساڈی دعا دا تے حصہ ہی کوئی نہیں نا، رسمی دعا ہے، روایتی دعا